لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زرعه القيء وهو صائم فليس عليه قضاء ومن استقى عمدا فليقضي رواه الترمذي وأبو داود وابن ماجه والدارمي. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس پر کہ غالب آ جائے یعنی خود بخود کہ ہو اور وہ روزے سے ہو تو اس پر کوئی قضا نہیں ہے اور جو جان بوجھ کر کہ کرے تو اس پر قضا ہے. اس حدیث شریف کے اندر دو مسئلے بیان کیے گئے ہیں, یعنی آدمی کو کہ ہو یعنی الٹی خود بخود ہو, پھر اس کی دو صورتیں ہیں, خواہ منہ بھر کر ہو یا کم ہو. منہ بھر کر کے اس کو کہتے ہیں کہ جس کو آدمی بغیر ہاتھ لگائے نہ روک سکے. تو اگر منہ بھر کر ہو یا منہ بھر سے کم ہو, خواہ کتنی بھی ہو, لیکن اگر خود بخود آئی ہے آدمی کا اس میں کوئی فعل کسی فعل کا دخل نہیں ہے تو اس سے روزہ فاسد نہیں ہوتا. پھر اگر کہ خود بخود آئی اور وہ خود بخود ہی لوٹ گئی تو اس سے بھی روزہ فاسد نہیں ہوتا. لیکن اگر کہ آئی تو خود بخود لیکن لوٹا ہی ہے آدمی نے اپنے فعل سے یعنی جان بوجھ کر کہ کو لوٹایا, تو اگر وہ چنے یا اس سے زیادہ کہ تھی جس کو لوٹایا ہے جان بوجھ کر تو اس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ آدمی نے کہ جان بوجھ کر کی یعنی ہاتھ ڈال کر یا کسی اور طریقے سے کہ جان بوجھ کر کی, تو اب دیکھیں گے کہ منہ بھر کر ہے یا منہ بھر سے کم ہے. اگر منہ بھر کر ہے تو اس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے, لیکن اگر منہ بھر سے کم ہے اور آدمی نے اس کو باہر نکال دیا اس کو واپس نہیں لے گیا تو اس سے روزہ فاسد نہیں ہوگا. اما علینا الا البلاغ.